بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویور، کیسے حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، آپ لوگ سب پھر بھی ایسے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور بس ابھی جمعے کی تیاری ہو گئی اور صبح کا ولاگ ویسے جمعے سے اسٹارٹ کر رہا ہوں، کیونکہ اصل میں صبح صبح زیادہ تھی، کپڑے وغیرہ دھوئے ہیں اور کیونکہ ریسٹ تھے. بس اب جمعے کی تیاری کر لی ہے ان شاء اللہ، اور اب جمعے پہ چلتے ہیں. کبھی تھوڑا سا کوشش کروں گا کہ کوئی اچھی چیز اگر آپ ہوتی وہاں سے کوئی اچھا کورس میرا تو آپ بتائیں گے ان شاء اللہ. بس پھر ابھی چلتے ہیں. السلام علیکم جی ویور. بس آواز تیز ہوائیں چل رہی ہیں، مگر بہت زیادہ تیز آواز چل رہی ہے. ابھی کوئی دوست آ رہے ہیں اور جمعے کی تیاری ہے ہماری گاڑی کی، ہم جاتے ہیں دیکھتے ہیں. انتظار کر رہے ہیں نیچے کھڑے ہو. دوست ہمارے کھڑے ہوئے انتظار میں، گاڑی کے انتظار میں، اور اس میں ہمارے نسیم باجو بھی کھڑے ہوئے ہیں، شہباز بھائی بھی کھڑے ہوئے ہیں، کافی سارے دوست ہمارے کچھ اوپر کھڑے ہوئے ویٹ کر رہے ہیں اور کچھ نیچے ویٹ کر رہے ہیں. کیوں جی نسیم بھائی، کدھر جانا ہے؟ اللہ کے گھر، اللہ کا بلاؤ آ گیا. ہم باہر ہی بیٹھ گئے، اندر جو حال ہے اس میں نہیں گئے، چلو باہر ہی بیٹھتے ہیں، چلو چلو موسم بھی اچھا ہے ان شاء اللہ، بے آسان نہیں ہوئی. جیسے جمعہ ان شاء اللہ اسٹارٹ ہوگا تو پھر آپ کو ان شاء اللہ اس کا بتائیں گے ان شاء اللہ. تمام ویور دیکھنے والے، بس دعا کیا کریں اللہ پاک ہمیں بس ایسے ہزاروں جمعے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. بس ویور جمعہ پڑھ لیا، بس ابھی چلتے ہیں واپسی کا. کچھ دوست جو ہیں وہ گاڑی میں بیٹھتے ہیں. دوست گاڑی میں بیٹھ گئے، کچھ دوست آ رہے ہیں، بس جیسے ہی گاڑی کب سے دوست ہم واپس آ گئے ہیں. کچھ لوگ ابھی آ رہے ہیں، کچھ دوسری فیکٹریوں کے ہیں وہ بھی نیچے آ رہے ہیں، اور ہماری گاڑی آ چکی ہے. اور ابھی ہم ویور کھانا کھانے جائیں گے. حافظ صاحب آ جائیں، آ جائیں، آپ کا ویٹ ہو رہا ہے. میں کہہ رہا ہوں میں اپنے ویور کو بتاؤں کہ جی ہمارے قاری صاحب ہیں، ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے جناب. چکن اور ہماری تراویوں کے لیے تیار ہو گئے، ماشاء اللہ خوبصورت لگ رہے ہیں. آپ بھی کھائیں اور ہم تو اسٹارٹ کرنے لگے ہیں، بس ساتھ ہی رہتے ہیں. اور چلو میں نے کہا چلو آپ کو اس کا بھی تھوڑا سا ویو بتا دوں. جی السلام علیکم ویور، آ گئے اور ہم نے یہ پارسل لے لیا اور ابھی چلتے ہیں. جی ہمارا پارسل آ گیا جی، چلیں جی چلتے ہیں اور ہم روم میں جا کے کھانا بھی نہیں کھایا ویور، اور کیونکہ میں نے کہا چلو آج پہلے باہر کھا لیتا ہوں پھر ان شاء اللہ. جی ادھر او جی وا کیا بات ہے، یہ آج ہماری پارسل ہم نے اوپن کر دیا. صاحب ہے جناب ان باکسنگ، اور ندیم ہے ہمارے ابوبکر صاحب ہیں ساتھ. اور جی اور یہ بس ہم نے ان باکسنگ کر دی ہے، میں نے کہا چلو آپ کو بھی شامل کرتے ہیں، آپ نے آنا ہے کھانے تو موسٹ ویلکم، آ جائیں نہیں تو پھر ہم تو کھانے لگے. یہ ندیم صاحب بھی آ گئے ہیں ماشاء اللہ جی، اور ساتھ ہمارے ابوبکر بھائی ہیں. جی جی اور اس طرح یہیں پہ ویڈیو کو اینڈ کریں گے، اگلی ویڈیو نیکسٹ ویڈیو تک ویٹ کیجیے گا. جلدی جلدی ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا. بائے، اللہ حافظ.